السلام علیکم دوستوں میں ہوں توصیف خان اور آج کی اس نئی ویڈیو میں میں آپ کو بتاؤں گا کہ کیسے آپ فیس بک سے آسانی کے ساتھ کوئی بھی ویڈیو ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں۔ تو اس کے لیے سب سے پہلے آپ اپنی موبائل میں پلے اسٹور کو اوپن کریں، اوپن کرنے کے بعد اس میں جا کر سرچ میں فیس بک ویڈیو ڈاؤن لوڈر لکھیں۔ جیسے ہی آپ فیس بک ویڈیو ڈاؤن لوڈر لکھیں گے تو جو ایپس میں ڈاؤن لوڈ کر رہا ہوں اس ایپس کو آپ ڈاؤن لوڈ کریں، جس سے آپ فیس بک کی کوئی بھی ویڈیو آسانی کے ساتھ ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں۔ کیسے ڈاؤن لوڈ کرتے ہیں ہم، اس کے لیے ویڈیو کو آخری تک دیکھیں۔ سب سے پہلے آپ فیس بک ویڈیو ڈاؤن لوڈر کو ڈاؤن لوڈ کریں، ڈاؤن لوڈ کرنے کے بعد اس کو اپنی موبائل میں انسٹال کریں۔ مکمل انسٹالیشن ہونے کے بعد آپ پلے اسٹور کو ایگزٹ کریں، اور جو فیس بک آپ استعمال کر رہے ہیں، فیس بک لائٹ ہو یا کوئی اور فیس بک ہو، اس کو اوپن کریں۔ اور اس کے بعد جس ویڈیو کو آپ ڈاؤن لوڈ کرنا چاہتے ہو اس ویڈیو پہ جائیے، اور ویڈیو کے اوپر آپ کو 3 ڈاٹ نظر آ رہے ہوں گے، اس ڈاٹ پہ کلک کریں۔ جیسے ہی آپ اس ڈاٹ پہ کلک کریں گے تو آپ کو مختلف قسم کے آپشن نظر آ رہے ہوں گے، تو آپ سب سے نیچے کاپی لنک پہ کلک کریں اور واپس جا کر جس ایپس کو ہم نے ڈاؤن لوڈ کیا ہے ویڈیو ڈاؤن لوڈ، اس کے اندر جا کر آپ کی ویڈیو آٹومیٹکلی ڈاؤن لوڈ ہو جائے گی۔ اگر آپ کی ویڈیو آٹومیٹکلی ڈاؤن لوڈ نہ ہوئی تو اس کا بھی ایک دوسرا طریقہ ہے۔ دیکھتے ہیں کہ ہماری ویڈیو آٹومیٹکلی سٹارٹ ہو جاتی ہے، تو ہماری ویڈیو تو آٹومیٹکلی سٹارٹ ہوئی۔ اگر آپ کی ویڈیو آٹومیٹکلی سٹارٹ نہ ہو تو اس کے لیے بھی ایک طریقہ ہے۔ آپ کو ایپس کے فرنٹ پر مختلف قسم کے آپشن نظر آ رہے ہوں گے، ہسٹری، براؤزر، فیس بک۔ تو اس کے بعد آپ فیس بک والے آپشن پہ کلک کریں، اور جس ویڈیو کا لنک آپ نے کاپی کیا تھا اس لنک کو وہاں پر انٹر کریں اور پیسٹ اینڈ ڈاؤن لوڈ پہ کلک کریں، تو آپ کی ویڈیو ڈاؤن لوڈ ہونا شروع ہو جائے گی۔ دوستو، اگر ویڈیو پسند آئی تو پلیز ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔